कामयाबी सिर्फ सख्त मेहनत से नहीं बल्कि तख्लीकी सलाहियतों से जुड़ी हुई होती है। मगर क्या आप जानते हैं कि तख्लीकी सलाहियतें फितरी नहीं बल्कि उन्हें मखसूस आदात से परवान चढ़ाया जा सकता है। दुनिया के कामयाब तख्लीककार, आर्टिस्ट, साइंसदान और कारोबारी अफराद में कुछ मुश्तरक आदात पाई जाती हैं जिन्हें अपनाकर आप भी अपने अंदर छुपी तख्लीकी सलाहियतों को निकाल सकते हैं। आज की वीडियो में हम ऐसी 15 तख्लीकी आदात पर बात करेंगे जो आपको ना सिर्फ ज्यादा तख्लीकी बल्कि ज्यादा कामयाब भी बना सकती हैं। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुशामदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज हम बात करेंगे इन तख्लीकी आदात पर जो कामयाब लोगों की जिंदगी का हिस्सा है और जिन्होंने इनकी जिंदगियों में इनकलाबी तब्दीलियां पैदा की हैं। ये आदात आम जिंदगी में नजरअंदाज हो सकती हैं, मगर इनके पीछे छुपी हिकमत और साइंसी तहकीक आपको हैरान कर देगी। आइए जानते हैं वो 15 तख्लीकी आदात जो आपकी जिंदगी को कामयाबी की राह पर डाल सकती हैं। नंबर 1, रिवर्स ब्रेनस्टॉर्मिंग, मसाइल को उल्टा सोचना। आमतौर पर ब्रेनस्टॉर्मिंग में हम हल तलाश करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी मसले को उल्टा सोचने की कोशिश की है? रिवर्स ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब है आप पहले ये सोचें कि मसला कैसे पैदा हुआ और उसे मजीद कैसे बिगाड़ा जा सकता है। ये हैरानकुन तरीका आपको वो ख्यालात देगा जो आम सोच से बालातर होंगे। मसलन वायलिन मास्टर पगानी ने यही तकनीक इस्तेमाल की थी जब इसने नए मौसीकी के आलात इजाद किए थे। नंबर 2, देखने का जाविया बदले, नए ख्यालात की चाबी। कामयाब तख्लीककार हमेशा मुख्तलिफ जावियों से चीजों को देखते हैं। क्या आपने कभी किसी मसले को परिंदे की नजर से या चींटी की नजर से देखा? एक हैरानकुन तहकीक के मुताबिक जब आप किसी चीज को मुख्तलिफ जाविये से देखते हैं तो आपका दिमाग नए ख्यालात पैदा करने में ज्यादा मुअस्सर होता है। इसलिए आइंदा जब आप किसी मसले का सामना करें तो अपने जाविये निगाह को बदलने की कोशिश करें। नंबर 3, ज़हनी भटकाव की कुव्वत, गैर मुतवक्को जगहों से ख्यालात हासिल करें। कभी कभी सबसे तख्लीकी ख्यालात वहां से आते हैं जहां आप बिल्कुल तवक्को नहीं करते। तख्लीककार अक्सर अपने काम से वक्फा लेते हैं और किसी गैर मुतल्लका चीज में मशगूल हो जाते हैं, जैसे किसी पार्क में चहलकदमी, मौसीकी सुनना या यहां तक कि नींद लेना। एक तहकीक बताती है कि जब आपका दिमाग किसी और तरफ होता है तो आपके लाशौरी ख्यालात नए ख्यालात के साथ नमूदार होते हैं। यह तरीका अक्सर मुसन्निफीन और आर्टिस्ट इस्तेमाल करते हैं। नंबर 4, रोजाना एक नया सवाल पूछें, तजस्सुस का दरवाजा खोलें। स्टीव जॉब्स कहा करते थे कि कामयाबी का राज मुसलसल सवालात पूछने में है। कामयाब तख्लीककार रोजाना एक नया सवाल पूछते हैं और इस पर गौर करते हैं। ये सवालात जिंदगी के बारे में, किसी मखसूस मसले के बारे में या दुनिया के हालात के बारे में हो सकते हैं। तहकीक से साबित हुआ है कि जो लोग सवालात पूछते हैं वो ज्यादा तख्लीकी सलाहियतें पैदा करते हैं। नंबर 5, हदूद में काम करें, तख्लीकी सलाहियत की हकीकत। आपने अक्सर सुना होगा कि तख्लीककार आजाद होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि तख्लीककारों के लिए हदूद का होना ज्यादा फायदेमंद होता है? जब आपके पास महदूद वसाइल या वक्त होता है तो आपका दिमाग ज्यादा तख्लीकी हल निकालता है। इसके बारे में मशहूर फिल्म साज अल्फ्रेड हिचकॉक का कहना था, जब आपके पास सब कुछ हो तो आप कुछ भी तख्लीक नहीं कर सकते, जब आपके पास कुछ भी ना हो तो आप बेहतरीन चीज तख्लीक कर सकते हैं। नंबर 6, हर रोज लिखें। लिखने की आदत तख्लीकी सलाहियतों को जन्म देती है। लिखना सिर्फ मुसन्निफीन के लिए नहीं बल्कि हर तख्लीककार के लिए एक अहम आदत है। रोजाना लिखने से आपके ख्यालात वाज़े होते हैं और आप नए ख्यालात को जन्म देने में माहिर हो जाते हैं। मारूफ तख्लीककार जैसे
لیونارڈو دا ونچی اور آئزک نیوٹن نے اپنے خیالات کو روزانہ کی بنیاد پر لکھا اور اس عمل نے انہیں نئی اختراعات کی طرف مائل کیا۔ نمبر 7، چھوٹے تجربات کریں۔ ہر کام ایک بڑا پروجیکٹ نہیں ہوتا۔ تخلیقی لوگ جانتے ہیں کہ ہر خیال کو فوری طور پر بڑے پروجیکٹ میں تبدیل نہیں کیا جاتا۔ وہ چھوٹے چھوٹے تجربات کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کون سا خیال بہتر ہے۔ مثلاً معروف سائنسدان تھامس ایڈیسن نے بلب ایجاد کرنے کے لیے ہزاروں چھوٹے تجربات کیے۔ یہ عادت آپ کو اپنے خیالات کو بہتر بنانے اور ان کو حقیقت کا روپ دینے میں مدد دے گی۔ نمبر 8، گرافکس کا استعمال۔ تصاویر آپ کے خیالات کو منظم کرتی ہیں۔ آپ کا دماغ تصویری خیالات کو بہتر طریقے سے سمجھتا ہے۔ تخلیقی لوگ اپنے خیالات کو الفاظ کی بجائے تصاویر میں پیش کرتے ہیں۔ لیونارڈو دا ونچی کے نوٹ بکس میں آپ کو الفاظ سے زیادہ تصویری خاکے ملیں گے جو اس کی تخلیقی صلاحیت کو ظاہر کرتے ہیں۔ جب آپ اپنے خیالات کو گرافکس یا خاکے میں تبدیل کرتے ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 9، دوسری فیلڈز میں جانکیں۔ تخلیق کے لیے مختلف شعبوں سے تحریک لیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ مختلف شعبوں سے تحریک لیتے ہیں۔ وہ اپنی فیلڈ تک محدود نہیں رہتے بلکہ آرٹ، سائنس، موسیقی، ادب اور دیگر شعبوں سے سیکھتے ہیں۔ معروف آرٹسٹ پابلو پکاسو نے افریقی قبائل آرٹ سے متاثر ہو کر اپنی مشہور پینٹنگز تخلیق کی۔ جب آپ مختلف شعبوں سے تحریک لیتے ہیں تو آپ کے خیالات زیادہ گہرے اور منفرد ہو جاتے ہیں۔ نمبر 10، کمفرٹ زون سے نکلیں، نئی دنیا میں قدم رکھیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ روزمرہ کی روٹین میں پھنس جاتے ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیت بھی جامد ہو جاتی ہے۔ ایک تحقیق بتاتی ہے کہ جب آپ نئی جگہوں پر جاتے ہیں یا نئے لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کے دماغ کے وہ حصے متحرک ہو جاتے ہیں جو نئی معلومات کو پروسیس کرتے ہیں۔ اس سے آپ کی تخلیقی صلاحیت کو نیا موقع ملتا ہے۔ نمبر 11، رات کو کام کرنا، رات کی خاموشی میں تخلیقی توانائی۔ کچھ لوگ دن کے وقت زیادہ تخلیقی ہوتے ہیں مگر بہت سے کامیاب لوگ رات کی خاموشی میں اپنے تخلیقی خیالات کو پروان چڑھاتے ہیں۔ مشہور مصنف ہاروکی موراکامی اور مشہور موسیقار اے آر رحمان رات کو کام کرنے کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ اس وقت وہ زیادہ یکسوئی اور خاموشی سے کام کر سکتے ہیں۔ رات کی خاموشی میں آپ کے ذہن کو دن بھر کے شور شرابے سے چھٹکارا ملتا ہے اور نئے خیالات کے لیے جگہ بنتی ہے۔ نمبر 12، خود کو وقت دیں، فوری نتائج کی توقع نہ کریں۔ کامیاب تخلیق کاروں کو معلوم ہوتا ہے کہ فوری نتائج کی توقع کرنا تخلیقی عمل کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مثلاً معروف مصنف جارج آر مارٹن نے اپنی مشہور کتاب سیریز گیم آف تھرونز کو لکھنے میں برسوں لگائے۔ تخلیقی صلاحیت ایک پودے کی طرح ہوتی ہے جسے وقت، پانی اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ جب اپنے کام کو وقت دیتے ہیں تو آپ کا دماغ زیادہ بہتر اور منفرد خیالات پیدا کرتا ہے۔ نمبر 13، ناکامی کو اپنانا۔ ہر ناکامی کامیابی کا دروازہ ہے۔ تخلیق کے سفر میں ناکامی کا سامنا کرنا ایک عام بات ہے لیکن کامیاب لوگ ناکامی کو ایک سبق کے طور پر لیتے ہیں۔ معروف سائنسدان تھامس ایڈیسن کا کہنا تھا کہ میں ناکام نہیں ہوا، میں نے 10,000 طریقے سیکھے ہیں جو کام نہیں کرتے۔ جب آپ ناکامی سے سیکھتے ہیں تو آپ اپنے کام میں بہتری لاتے ہیں اور اگلی بار زیادہ تخلیقی انداز میں کام کر سکتے ہیں۔ نمبر 14، اپنی تخلیقی صلاحیت کو باقاعدہ بنائیں، شیڈیول پر کام کریں۔ کامیابی صرف بے ترتیب تخلیق کا نتیجہ نہیں ہوتی بلکہ اسے ایک باقاعدہ شیڈیول میں ڈالنا ضروری ہے۔ معروف مصنف اسٹیفن کنگ ہر روز صبح 9 بجے سے لکھنا شروع کرتے ہیں چاہے ان کے پاس کوئی نیا خیال ہو یا نہ ہو۔ یہ باقاعدگی آپ کے دماغ کو تخلیقی صلاحیت کے لیے تیار کرتی ہے اور آپ کا دماغ اس روٹین میں نئے خیالات پیدا کرنے کی عادت ڈال لیتا ہے۔ نمبر 15، خواب دیکھنا مت چھوڑیں، آپ کا دماغ حقیقت سے آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایک زبردست تخلیقی عادت یہ ہے کہ آپ خواب دیکھنا مت چھوڑیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ غیر ممکن خیالات پر کام کرتے ہیں
اور ان خوابوں کو حقیقت کا روپ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایلٹن جان، والٹ ڈزنی اور مارٹن لوتھر کنگ جیسے لوگ اپنے خوابوں پر یقین رکھتے تھے اور انہوں نے دنیا کو تبدیل کرنے والے خیالات کو پروان چڑھایا۔ کیا آپ کو یہ ویڈیو دلچسپ لگی؟ آپ ان تخلیقی عادات میں سے کون سی عادت اپنی زندگی میں اپنانا چاہیں گے؟ ہمیں اپنی رائے دیں، اور کیونکہ ہم فیڈ بیک کے منتظر رہتے ہیں اس لیے آپ کی رائے کا ہم انتظار کریں گے۔ یاد رکھیے، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔